मदारिस बिल में तरमीम कबूल नहीं, रवैया न बदला तो फैसले ऐवान नहीं, मैदान में होंगे। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत पर वाज़ेह कर दिया। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि बिल की मंजूरी में हुकूमत सबसे बड़ी रुकावट है। हालात बिगाड़ की तरफ न ले जाएं, मुल्क किसी तलखी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब तो ये राज भी खुल गया कि हमारी कानून साजी IMF की मर्जी से हो रही है। हम मदारिस की आज़ादी को हर कीमत पर बरकरार रखेंगे। वजारत तालीम के साथ मुंसलिक होने का एक्ट नहीं बना, वो महज मुआहिदा था। अब जो कानून साजी हो चुकी उसे मुकम्मल तस्लीम किया जाए। हुकूमत ने मुतमईन होकर ही कानून साजी की। बिल में तरमीम करने से गलत नज़ीर कायम होगी। मौलाना मजीद बोले कि मदारिस में तकसीम क्यों पैदा की गई? क्या आप चाहते हैं कि उलमा आपस में लड़ें? आप 100 साल तक रजिस्ट्रेशन ना करें, मदारिस फिर भी चलेंगे। आप बैंक अकाउंट्स ना खोलें, पैसे फिर भी आएंगे। सरबराह JUI से MQM वक्त की भी मुलाकात। मदारिस बिल और बल्दियाती निज़ाम पर तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में फजल रहमान ने मामला उलझाने का जिम्मेदार ऐवान सदर को करार दे दिया। हुकूमत से गज़ट नोटिफिकेशन का मुतालिबा। कहा अगर किसी तरमीम की ज़रूरत है तो गज़ट नोटिफिकेशन के बाद लाए। पार्लियामेंट हम और आप यहीं मौजूद हैं। सरबराह MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले मौलाना की बातों में बड़ी दलीलें हैं, इनकी बातें आगे पहुँचाएंगे। सदर मुमलिकत मोहतरम भी हैं और आइन में उनका रोल है, वो पार्ट है इस पार्लियामान का। उनकी तरफ से एक चिट्ठी आई है, उसको खुले दिल के साथ हम बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए हम मिल बैठ के इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ दोनों सूरतों में वज़ीर आज़म साहब का ये पैगाम है कि हम हाजिर हैं। कोई भी कानून साजी सदर के दस्तखत के बगैर मुकम्मल नहीं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का ऐवान में जवाब। कहा मौलाना फजल रहमान ने जो बातें की उन पर सर तस्लीम खम। हुकूमत मौलाना से बातचीत पर तैयार है। वज़ीर आज़म ने भी कहा कि मौलाना के साथ बैठें, मसाइल मिल बैठ कर ही हल होते हैं। वज़ीर कानून ने मज़ीद कहा कि मदारिस बिल गुज़िश्ता हुकूमत में नामुकम्मल एजेंडा था, आपने कहा दुरुस्ती करे, जिस पर सेनेट और कौमी असम्बली से ये बिल पास हुआ। आइन कहता है कि सदर बिल वापस करें तो मुश्तरका इजलास में पेश किया जाए। ऐसे में सदर का बिल पास करने या ना करने का इख्तियार ख़त्म हो जाता है। विफाकुल मदारिस का मुल्क भर में अवामी राबिता मुहिम शुरू करने का फैसला। नमाज जुमा समेत हर किस्म के इज्तिमात में अवाम को आगाही दी जाएगी। मुफ्ती तकी उस्मानी की ज़ेर सदारत मरकजी मजलिस आमिला के इजलास का एलामिया जारी। मजलिस आमिला के मुताबिक मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल एक्ट बन चुका, फौरी गैजेट नोटिफिकेशन जारी किया जाए, मसाइल को फिलफौर हल किया जाए। मदारिस के मामलात में रुकावटें और ताख़ीरी हरबे नाकाबिल कबूल हैं। शुरका का मौलाना फजल रहमान को पार्लियामेंट में मदारिस का मुकदमा भरपूर अंदाज में उठाने पर खिराज तहसीन। मजलिस आमिला ने इत्तेहाद तंजीमात मदारिस के फैसलों और मौक़िफ़ की तौसीक भी कर दी। बयान जारी हुआ वो ये था कि जी हमने ये कमेटी बना दी है, जिसका दिल चाहता है वो आगे बात कर। आप उनसे जाके ये कहें कि जी ये कमेटी है और हम इसमें सीरियस हैं और हम बात करना चाहते हैं, पॉलिटिकल डायलॉग करना चाहते हैं। हम स्पीकर साहब से ये कहेंगे कि वो ये मामला जो है वो प्राइम मिनिस्टर से डिस्कस करें। हुकूमत ने असेंबली फ्लोर पर PTI को मुज़ाकिरात का तरीका बता दिया। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि स्पीकर का ऑफिस गैर जानिबदार है, आप वहां जाकर कहें कि बात करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म कह चुके कि हम आपसे हर इशू पर बात करने के लिए तैयार हैं। अगर कमेटी बनाई है तो हुकूमत को पैगाम तो भेजें। मुज़ाकिरात का तब भी कहा गया जब कहते थे छोड़ूंगा नहीं। अभी भी मुज़ाकिरात की बात के साथ सिविल नाफरमानी की बंदूक तानी हुई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले गन पॉइंट और सिविल नाफरमानी की कॉल के साथ मुज़ाकिरात नहीं हो सकते। मुज़ाकिरात के लिए ठोस इक़दाम करना होंगे। शेर अफजल मरवत ने जो बात की वो ठंडी हवा का झोंका है। अगर मेरी जुबान जहर और आग उगलती है तो आप बताएं आपकी तरफ से कौन से फूल झड़ते हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा हम पुरतशद्दुद सियासत पर यकीन नहीं रखते। PTI ने हमारी दानिशमंदी को कमजोरी समझा। क्या ये मुमकिन नहीं है कि हम इस ऐवान की कोई कमेटी बना दें, बैठ जाएं, क्या गलतियां हैं, क्या हमारे रिवार्ड होने चाहिए, क्या हमारी फिक्र होनी चाहिए, और क्या ये हमारा फर्ज नहीं है कि इस मुल्क को इस गैर यकीनी सूरत हाल से निकाले। रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत का सियासी कायदीन को मिल बैठने का मशवरा। मुश्तरका कमेटी बनाने की तजवीज़ भी दे दी। कहा वो अपने हल्के में नहीं जा सकते, तालिबान ने कब्जा किया हुआ है और यहाँ ऐसा माहौल है जैसे सौतने लड़ रही हों। सियासी कुव्वतों के एक होने तक मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते।
تحریک انصاف کے علی محمد خان بولے ملک کو چلانے کا فیصلہ پارلیمنٹ سے ہوگا، ہمارے دور میں جو بھی احتجاج کے لیے آیا اس سے مذاکرات کیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ بات تب ہی آگے بڑھے گی جب ہمارے مطالبات پر کھل کر بات ہو، ہمارے شکوے شکایتیں دور کی جائیں۔ کسی کے پاس یہ حق نہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو ڈکٹیٹ کرے۔ مذاکرات کے لیے رابطے کے سوال پر بیرسٹر گوہر بولے جس نے رابطہ کرنا ہے وہ رابطہ کر لیں گے۔ دیکھو رابطے انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گے، جس سے رابطہ ہونا ہے وہ رابطے کر لیں گے انشاءاللہ۔ رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر کا پنجاب میں ارکان اسمبلی کے گھروں پر چھاپے مارنے کا الزام، کہا ارکان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں۔ اسپیکر سے بات ہو گئی ہے، بتائیں کس قانون کے تحت ایم این ایز کو تنگ کیا جا رہا ہے؟ زبردستی استعفے لیے گئے تو اسمبلی نہیں چلے گی۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے رد عمل دیا، اسد قیصر اچھے آدمی ہے، ان کے ساتھ غلط بیانی ہو رہی ہے، اگر کسی کو تنگ کیا جا رہا ہے تو تحریک استحقاق لائیں۔ پنجاب میں جب ان کی حکومت تھی انہوں نے موسولینی اور ہٹلر والے کام کیے۔ حنیف عباسی بولے پی ٹی آئی کے ارکان دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، بانی کا کیس اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس اختتام کی جانب گامزن، احتساب عدالت میں نیب نے حتمی دلائل مکمل کر لیے۔ کیس میں بانی پی ٹی آئی نیب ترامیم کا سہارا لیتے ہوئے بریت کی درخواست کر چکے۔ اے ٹی سی راول پنڈی میں پی ٹی آئی کے 23 رہنماؤں کی ضمانتیں منسوخ کرنے کی درخواست دائر۔ علی امین گنڈاپور، زین قریشی، شبلی فراز، طاہر صادق بھی شامل۔ آڈیو لیک کیس میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار، ملزمان اسلام آباد سیشن عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ ادھر پشاور ہائی کورٹ نے علی امین گنڈاپور کو 1 مہینے کی حفاظتی ضمانت دے دی۔ دوسری طرف ڈی چوک احتجاج سے گرفتار 56 پی ٹی آئی کارکنان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملک کے خلاف پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے، بانی پی ٹی آئی دشمن ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کہتی ہیں کہ اپنے ملک میں سول نافرمانی نہ کریں، بانی اور ان کی لیڈرشپ کٹ پتلیاں ہیں، ان کی ڈوریاں کہیں اور سے ہلتی ہیں۔ کے پی میں شام کے بعد پولیس بھی باہر نہیں نکلتی۔ پیپلز پارٹی ملک میں انارکی ختم کرنا چاہتی ہے۔ سپریم کورٹ نے ججز تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن رولز کا ابتدائی مسودہ جاری کر دیا۔ ججز کی تقرری کے لیے پروفیشنل کوالیفیکیشن، قانونی امور پر عبور اور بہترین صلاحیت پر مشتمل میرٹ ہوگا۔ میرٹ میں امیدوار کی ساکھ اور کسی دباؤ سے آزاد ہونا بھی شامل ہوگا۔ ججز کے لیے نامزدگیوں میں وکلاء اور سیشن ججز کی مناسب نمائندگی ہونی چاہیے۔ مسودے کے مطابق جوڈیشل کمیشن میں تمام ناموں پر غور کرنے کے بعد ووٹنگ کا عمل شروع ہوگا۔ جوڈیشل کمیشن کے 2010 کے رولز ختم کر دیے گئے۔ سندھ ہائی کورٹ میں آئینی اور ریگولر بینچز میں کیسز کی سماعت پر ابہام برقرار۔ 2 رکنی بینچ کے حکم نامے کے باوجود دائرہ اختیار کا معاملہ حل نہ ہو سکا۔ غیر قانونی تعمیرات سے متعلق کیسز کی سماعت کے دائرہ اختیار پر 2 رکنی بینچ نے سوال اٹھا دیے۔ جسٹس جنید غفار نے کہا کہ غیر قانونی تعمیرات سے متعلق مختلف اقسام کی استدعا کی گئی ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ معاملہ آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ دیگر استدعا اگر حذف کر دیں تو ہی ریگولر بینچ ایسا کیس سن سکتا ہے۔ ہمارے پاس اس وقت محدود اختیارات ہیں۔ عدالت نے درخواست پر سماعت ملتوی کر دی۔ ادھر سندھ ہائی کورٹ نے شاہد خاقان عباسی کی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست پر سماعت سے انکار کر دیا۔ پی آئی اے کی نجکاری کی راہ ہموار، آئی ایم ایف نے سیلز ٹیکس چھوٹ اور ایکویٹی لاسز ختم کرنے کا مطالبہ مان لیا۔ پی آئی اے کے خساروں کو نجکاری عمل سے علیحدہ کرنے کی شرط بھی تسلیم۔ پی آئی اے کا 660 ارب روپے کا قرض حکومت نے ہولڈنگ کمپنی میں اسٹاک کر دیا۔ اقدامات سے قومی ایئر لائن کے لیے بولی کا حجم 350 ارب روپے تک جانے کا امکان۔ حکومت نے فلائٹ روٹس کی خریداری پر بولی لگانے والوں کو اضافی سہولت دینے پر کام شروع کر دیا۔ روزویلٹ ہوٹل 6 ماہ میں جوائنٹ وینچر کے $1 ارب تک فروخت کیے جانے کا تخمینہ رکھا گیا۔ ملک کے آئی ٹی سیکٹر میں بہتری کا سلسلہ جاری، نومبر میں آئی ٹی برآمدات 25% بڑھ گئیں۔ اسٹیٹ بینک کا اعلامیہ، شعبہ خدمات کے ایکسپورٹ کے اعداد و شمار کے مطابق نومبر میں آئی ٹی برآمدات 32 کروڑ 40 لاکھ ڈالر ریکارڈ ہوئیں۔ مالی سال کے پہلے 5 ماہ میں آئی ٹی برآمدات میں 33% نمو ہو چکی۔ شعبہ خدمات کی مجموعی برآمدات میں سالانہ 7% اضافہ ہوا، جو نومبر میں 67 کروڑ 60 لاکھ ڈالر ہو گئیں۔
کلائمیٹ چینج اتھارٹی کو ٹیک اپ کیا ہے۔ ماحولیات کے معاملات اب آئینی عدالتیں دیکھ رہی ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا موسمیاتی تبدیلی سے متعلق تقریب سے خطاب کہا، ملک کو شدید موسمیاتی تبدیلی کے مسائل کا سامنا ہے۔ پاکستان کے جج کو کلائمیٹ چینج پر بہت کچھ دیکھنا ہوتا ہے۔ سی ڈی اے کیس میں کہا تھا پلاننگ ماحول دوست ہونی چاہیے۔ کلائمیٹ فائنانس بہت ہی لازم ہو چکا ہے۔ سینیٹر شہری رحمان نے کہا کہ پاکستان کلائمیٹ چینج کے بارے میں کنفیوز ہے۔ پیرس میں کیے جانے والے وعدے پورے نہیں ہوئے۔ پاکستان کو موسمیاتی مسائل دنیا کے سامنے رکھنا ہوں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کا شام سے حزب اللہ کو گھیرنے کا خیال اسے بھاری پڑے گا۔ حقیقت میں جس کی جڑیں اکھڑیں گی وہ خود اسرائیل ہوگا۔ ادھر شام میں ایک اجتماعی قبر میں 1 لاکھ افراد کو دفن کیے جانے کا انکشاف۔ ان تمام افراد کو معزول صدر بشار الاسد کے دور حکومت میں مارا گیا۔ شام ایمرجنسی ٹاسک فورس کے سربراہ معاذ مصطفیٰ کے مطابق شام کے دارالحکومت سے 25 میل شمال میں القطیفہ کی جگہ پر 5 اجتماعی قبریں ملی ہیں۔ اوشیانو میں واقع ملک وانواتو کے دارالحکومت کے قریب 7.3 شدت کا زلزلہ، ہر طرف تباہی کے مناظر، عمارتیں زمین بوس، لوگ ملبے تلے دب گئے۔ 2 اموات کی تصدیق، متعدد افراد زخمی ہیں، ہلاکتیں بڑھنے کا خدشہ۔ بھارتی شہر چنئی سے ایئر انڈیا کا ملازم 1 کلو 700 گرام سونا اسمگل کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ پرواز دبئی سے چنئی پہنچی تھی۔ کسٹم حکام کے مطابق مسافر نے جہاز کے عملے سے ساز باز کرنے اور سونا اسمگل کرنے کا اعتراف بھی کر لیا۔ چنئی ایئرپورٹ سے ہی کینیا کی خاتون کو 14 کروڑ سے زائد بھارتی روپے مالیت کے کوکین کے 90 کیپسول سمیت حراست میں لیا گیا۔